أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. محترم حاضرین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پچھلے دروس میں بچے کیوں بگڑتے ہیں سلسلے میں چند بنیادی اسباب کا جو ہے میں نے ذکر کیا تھا، انہی اہم اسباب میں سے ایک اہم سبب میڈیا کا منفی کردار. محترم ناظرین، بچوں کی بگاڑ اور نوجوان نسل کے برباد ہونے میں ایک اہم کردار جو ہے میڈیا کا ہے، چاہے وہ سوشل میڈیا ہوں، چاہے وہ پرنٹ میڈیا ہو یا الیکٹرانک میڈیا ہوں. ہم اس بات کا انکار نہیں کرتے کہ میڈیا ہو یا اس طرح کے جو بھی جدید وسائل ہیں، ذرائع ہیں، اسباب ہیں، ان کے جو ہے بہت سارے فائدے ہیں. ان کی خدمات اگر پوزیٹو اعتبار سے ہم دیکھیں، بہت ساری جو ہے ان کی خدمات بھی ہیں جو قابل تحسین ہیں، قابل تعریف ہیں. لیکن وہیں پر نوجوان نسل کے بگاڑ میں اور منفی اثرات ان کی زندگی میں مرتب کرنے کے سلسلے میں دیکھا جائے تو میڈیا کا جو ہے اس بگاڑ میں اور بچوں کے بگاڑ کے سلسلے میں ایک بڑا ہاتھ جو ہے اور بڑا منفی کردار بھی ان کا نظر آتا ہے. آج دیکھیں میڈیا کے ذریعے برائی کو جو ہے فروغ دیا جا رہا ہے، عالمی سطح پر، ملکی سطح پر مرد و زن کے اختلاط کی تہذیب قائم کی جا رہی ہیں، اخلاقی زوال کو جو ہے عروج بخشا جا رہا ہے. اور اسی طریقے سے میڈیا نے جو ہے تمام برائیوں کو جو ہے رواج دے کر تعلیمی معیار کو جو ہے پست کر کے بچوں کو جو ہے والدین سے بیزار اور ماؤں کو جو ہے ازدواجی زندگی سے چھٹکارا اور باپ کو جو ہے بچوں کی ذمہ داری سے آزاد کرانے کی جو ہے ناکام کوشش یا کامیاب کہہ لیں، وہ لوگ ایک حد تک کامیاب بھی ہیں، کامیاب کوشش کی جا رہی. یہی نہیں بلکہ جرائد اور اسی طریقے سے اخبارات میں گندی تصویریں شائع کر کے عریانیت اور فحاشیت کو جو ہے فروغ دیا جا رہا ہے. عصمت دری، زناکاری کی رسم کو جو ہے عام کر کے جنسی انارکی اور اسی طرح اخلاقی بحران پر جو ہے زور دیا جا رہا ہے. اور آج ہم اور آپ جانتے ہیں کہ بہت سارے اخبار اور جرائد ایسے ہیں، بہت ساری ایسی کتابیں جس میں قصے کہانیاں درج کی جاتی ہیں، اور عام جو ہے پبلک بک اسٹالوں میں جو ہے آپ دیکھیں وہاں رکھ کر جو ہے ہر فرد تک جو ہے یہ تمام چیزیں، برائیاں، یہ گندگیاں پہنچانے کی پوری کوشش کی جا رہی ہیں. بلکہ بعض فحش جو ہے لٹریچرز اور بہت ساری ایسی کتابیں ہیں جس میں باقاعدہ ابتدا سے انتہا تک جو ہیں کسی لڑکے لڑکی کو جو ہے آپس میں جو ہے ان کا کس طریقے سے تعلق ہونا چاہیے اور اسی طرح آپس میں ان دونوں کا تعارف کیسے ہو، آپس میں محبت جو ہے کیسے پیدا کی جائے اور محبت کی جو ہے کتنی منزلیں طے کروائی جائے، کس طریقے سے جو ہے کامیابی اس میں حاصل کی جائے، اور اسی طریقے سے عورت کی جو ہے جسمانی اعضا کا جو ہے تعارف اور اسی طریقے سے اس کی شناخت اور بہت ساری چیزیں، جنسی بہرا روی اور بہت ساری ایسی چیزیں جس کی وجہ سے جو ہے نوجوان نسل جو ہے بگاڑ کا شکار ہوتی جا رہی ہیں. ان کے اندر یہ تمام چیزیں دیکھ کر، یہ فحش لٹریچرز اور گندی تصویریں اور یہ گندی چیزیں دیکھ کر جو ہیں ان کے اندر جذبہ جہاں بھڑک اٹھتے ہیں اور اسی طرح اور بہت ساری جو ہے خرابیاں پیدا ہوتی ہیں، وہیں پر جو ہے ایک بہت بڑا جو ہے بگاڑ یہاں
پیدا ہو رہا ہے اور نوجوان نسل اور ہماری اولاد جو ہے خاص طور سے مسلم نوجوان لڑکے لڑکیاں مسلم لڑکے ہمارے بچے جو ہیں معصوم بچے جو ہیں گمراہی کا شکار ہوتے جا رہے ہیں. اور اسی طریقے سے اگر ہم غور کریں ہندوستانی ماحول میں ایسا کیوں نہ ہو, ابھی چند مہینے پہلے جو ہے ہندوستانی حکومت نے معذرت کے ساتھ ہم ہندوستانی جو ہے قوانین کی کا احترام ہم کرتے ہیں قوانین کا ہم احترام کرتے ہیں لیکن ایسے قوانین کو جو ہے پاس کرنا اور وہاں پر جو ہے ایسے ایسے پڑھے لکھے لوگ ایجوکیٹڈ لوگ بیٹھ کر جو ہے ایسے قوانین کو پاس کرنا جس سے جن سے بہرہ روی کو جو ہے فروغ ملے. ابھی چند مہینے جسے میں بتا رہا تھا اس قانون کو پاس کیا گیا کہ کوئی بھی اجنبی لڑکا اور لڑکی جو ہے آپس میں جو چاہیں جیسے تعلقات رکھنا چاہیں رکھ سکتے ہیں, اس کی اجازت دی گئی اور اس کو قانون کی حیثیت دی گئی. مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی غیر طریقے سے جو ہے غیر شرعی طور سے اگر کوئی تعلقات بڑھاتے ہیں آپس میں محبت کے عشق کے اور اس کے خلاف اگر کوئی کاروائی ہم کرنا چاہیں پولیس تھانے میں جو ہے رپورٹ بھی لکھانا چاہیں تو اس کو قانون دیا گیا کہ اس کی آزادی دی گئی ہے کھلی آزادی, تو قانون جو ہے اس کی اجازت جب دیتا ہے تو پھر کوئی رپورٹ لکھانے کی ضرورت بھی نہیں کر سکتا کیونکہ اور کر بھی نہیں سکتا, اس میں کوئی کامیابی نہیں ملے گی. اور اسی طریقے سے اس کے بعد یہ بھی قانون آیا نعوذ باللہ کہ کسی شخص کو یہ بھی حق حاصل ہے کہ وہ کسی بیوی کے ساتھ بھی جو ہے ناجائز تعلقات رکھے اور اس کو قانونی حیثیت دی گئی اجازت دی گئی نعوذ باللہ من ذالک. اس طرح کی بہت ساری چیزیں جو آج ہمیں دیکھنے کو ملتی ہیں. اور اسی طرح دیکھیں میڈیا کے ذریعے جو فحش باتیں پھیلتی ہیں خصوصاً جو ہے اس سلسلے میں جو ہے کہ ہم میڈیا کا جو رول ادا کرنے والے جو اسباب ہیں ریڈیو ہیں اسی طریقے سے ٹیلی ویژن ہے انٹرنیٹ ہے فحش لٹریچرس جیسا میں نے کہا اس میں دلچسپی اور اس میں بہت ساری ایسی چیزیں دکھائی جاتی ہیں فحش فلمیں سیریلز اور اسی طرح عشق و محبت کے قصے جو ہیں اور بہت ساری چیزیں ایسی بنائی گئی ہیں آج جو ہماری نوجوان نسل کے لیے بہت ہی جو ہے خطرہ ہیں اور بہت بڑا جو ہے یہ ان کے عقیدے کے بگاڑ ان کو جو ہے ان کے دین سے دوری اسلامی تعلیمات سے دور کرنا اور اسی طرح گھر کے ماحول کو بگاڑنے کے لیے جو ہے بہت سارے خطرناک جو ہے یہ وسائل ہیں. اگر ضرورت اس بات کی ہے کہ والدین اور سرپرستوں کے لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ آج یہ پرفتن دور میں ہر ایک کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ نے اس کو جو ذمہ داری دی ہیں اور اللہ تعالیٰ نے جو احکامات اور اسی طرح بچوں کی تربیت کے سلسلے میں جو تعلیمات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ نے دی ہیں اس کو جو ہے ہم صحیح طور سے حاصل کریں اور اس جو ذمہ داری اللہ نے دی ہیں اس ذمہ داری کا احساس کرتے ہوئے جو ہے یہ میڈیا کا صحیح استعمال ہم خود کریں. اور اب کیونکہ اس میں فائدہ جسے میں نے کہا بہت سارے فائدے ہیں فائدے کو مد نظر رکھتے ہوئے اس کو ہم نظر انداز میں نہیں کر سکتے اور یہ عقل مندی بھی نہیں ہے کہ ہم ان چیزوں کو استعمال نہ کریں بلکہ کریں شرعی حدود میں رہ کر ہم خود کریں اور بچوں کو بھی جو ہے صحیح تعلیمات اور ان کی صحیح رہنمائی کریں کیا چیز دیکھنا چاہیے کس چیز کو پڑھنا چاہیے اور کس چیز کے ذریعے جو ہے کیسے فائدہ اٹھایا جائے نقصانات سے کیسے بچا جائے یہ تمام آداب ہیں اس کے بہت سارے ہمیں اس بات کا جو ہے خیال رکھنا چاہیے. دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اور تمام کو جو ہے صحیح معنوں میں جو ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے دی ہے اس کو سمجھتے ہوئے عمل کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے اور جو بھی یہ جدید وسائل ہیں جو اللہ کی بہت بڑی نعمت ہیں اس کا صحیح استعمال کرنے کی اللہ سعادت نصیب فرمائے اور اس کے جو منفی جو نگیٹو کردار ہیں اللہ تعالیٰ اسے ہماری حفاظت فرمائے ہمارے نوجوان نسلوں کی حفاظت فرمائے. آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.